बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करना बिल्कुल भी नहीं भूलना जितने भी बहन भाई देख रहे हैं। तो आज की वीडियो में बात होगी वही नाज़रीन, सबसे पहला उकाड़ा हमारा टॉपिक है, उसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा इमरान खान के हवाले से जो उन्होंने जेल में बातें की हैं, जो वहां पर इंटर हुए साफी 7 के करीब, और जो साद हुसैन रिजवी साहब ने जेल के अंदर बैठकर बातें की थी, वही रटी रटी बातें इमरान खान जो है ना लोगों को सुना रहे। तो इसके ऊपर भी डिटेल के साथ बात करेंगे और जो पहला टॉपिक है उसके ऊपर भी। नाज़रीन, उकाड़ा के अंदर शान हुचा साहब जो हैं वो टीएलपी के उम्मीदवार हैं और वहां पर खड्डा पड़ा हुआ है। और यार, पाकिस्तान की इतनी बड़ी पार्टी जिसके जो फॉलोअर हैं, जिस लीडर के जो चाहने वाले हैं, वो कश्मीर में भी रहते हैं, वो गिलगित में भी रहते हैं, वो बलूचिस्तान में भी रहते हैं, वो क्वेटा में भी रहते हैं, वो सिंध में भी रहते हैं, वो कराची में भी रहते हैं, और वो इस्लामाबाद में भी रहते हैं, वो केपीके में भी रहते हैं, वो पेशावर में भी रहते हैं, और वो पूरी दुनिया के अंदर रहते हैं, उनके फैन फॉलोइंग। और उस लीडर को धमकियां देना और उसके आने से पहले यहां पर माहौल गर्म करना और फायरिंग करना, और फायरिंग भी हो जाए और पुलिस का एक किस्म का एक्शन ना लेना, ये एक तूफान को दावत दी जा रही है। ये शितामगी जिसने की है ना, जिस बंदे ने भी की है, ये बेगैरती, खुदा न खास्ता ये काम तो इन्होंने कर दिया ना। जो रात हुआ, फायरिंग की गई, घर के सामने घुस गए, ये फायरिंग की, धमकाया, डराया। उन लोगों को ये पता नहीं है, ये तूफान को दावत दे रहे हैं। साद हुसैन रिजवी साहब यहां से निकलते हैं और रास्ते में खुदा न खास्ता कुछ हो जाता है उनके काफिले को या उनको, तो मुझे बताइए पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा तूफान आएगा जिसे रोकना या जिसका थमना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाएगा। और वो लोग मोहसिन नकवी जैसे और अनवार हक काकड़ जैसे और वो मीर सरफराज बुगटी जैसे वो एस्टेब्लिशमेंट के पालतू जो इस वक्त खामोश बैठे हुए हैं, ये सारा तमाशा देख रहे हैं, और वो जो आईजी पंजाब बैठे हुए, तो फिर मामला आपके हाथ से बाहर निकल जाएगा। आप फिलफौर जो है ना इस चीज का नोटिस लेंगे, ये हुंडे हैं कौन, या हुंडे ये आपके पालतू हैं, तो फिर आप इनको पट्टा डालें। वरना अगर कोई बड़ा सानिया हो गया या हादसा हो गया खुदा ना खास्ता, तो फिर जब पब्लिक इनको पट्टा डालेगी तो वो फिर पट्टा किसी और के गले में भी डाला जाएगा उन बदमाशों के साथ साथ। लिहाजा इस चीज का जिनके पास इख्तियार है, जिनके पास इख्तियार है, वो तदारुक करें, उन बदमाशों से निमटे, उनको पकड़े, उनसे पूछें कि आपको याद रखिए ये जो कुछ हो रहा है, ये एक सीन जो है ना वो क्रिएट किया जा रहा है कि पहले हंगामा कराओ, ऐसा इस इलाके के अंदर हंगामा कराओ कि पूरे इलाके के जो हालात हैं वो कशीदा हो। यानी एक जलसे को मनसूख कराने का जो प्लान, वो भी एक आसान प्लान है कि पहले पूरे इलाके के अंदर क्या किया जाए, एक हंगामा करवा दिया जाए, फायरिंग करा दी जाए, अफरा तफरी सब कुछ हो जाए। जब ये सब कुछ होगा तो ऊपर के जो हुकाम है वो लेंगे नोटिस। जब वो नोटिस लेंगे, क्योंकि 9 दिसंबर को जलसे को अभी दे रहा है, जैसे आज 4 तारीख के 5 दिन जो है ना वो अभी बाकी हैं, तो क्या होगा कि आला हुकाम नोटिस लेंगे और नोटिस लेकर पूरे इलाके के अंदर कर्फ्यू नाफिज कर देंगे कि अब दफा 144 भी नाफिज है और कर्फ्यू भी नाफिज है, पुलिस भी हाई अलर्ट है। और इस तरह उस पार्टी को, यानी पहले यह कहा गया कि आप हंगामा करो, हम पीछे बैठे हैं, आप बेफिक्र होकर करो, आप लोगों के घरों के ऊपर फायरिंग करो, बंदे मारो, डंडे मारो, धमकियां दो, जो कुछ होता है करो, हम पीछे बैठे हैं। जब हालात ऐसे होंगे तो फिर हम कूद पड़ेंगे और इस तरह हम जलसा नहीं होने देंगे, क्योंकि जो फायरिंग कर रहे हैं उसकी जरूरत भी नहीं है कि वो पीछे किसी की सपोर्ट के वो इतनी बड़ी पार्टी को चैलेंज करे। दूसरा, जो ये काम कर रहे हैं उनको भी मेरा ये पैगाम है, अगर मुझे सुनते हैं कि तुम क्या समझते हो,
کہ تم سعد حسین رضوی صاحب کو جلسے میں نہ آنے دے کر یا جلسہ نہ کرنے دینا، تم یہ سمجھتے ہو کہ پھر آپ کا جو نواز شریف ہے وہ آزادی کے ساتھ جلسہ کر پائے گا؟ پھر نواز شریف کا عوام کے اندر ویسے بھی اس کی مقبولیت ٹھوس ہے، ویسے بھی وہ زیرو ہے، تو پھر عوام نے اس کا گریبان پکڑ لینا ہے اور اس کو بھی کہیں پر جلسے کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ یہ خطرناک جو آپ کھیل کھیل رہے ہیں کہ اس طرح سے ایک چنگاری لگائی جائے اور یہ چنگاری پھر شعلوں میں تبدیل ہو اور یہ آگ پھیلے، کیوں؟ کیونکہ ٹی ایل پی کے لوگوں کو اشتعال دلایا جائے۔ جب اشتعال ہوگا تو ایک تو یہاں پر ہی جلسہ منسوخ ہو جائے گا، دوسرا پھر ٹی ایل پی کے لوگ ایک ری ایکشن دیں گے، یعنی ایک ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے، اور ایک یہ تمام چیزیں جو فزکس کے اسٹوڈنٹ وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ تو کیا ہوگا کہ پھر ٹی ایل پی کے لوگ جب ری ایکشن دیں گے تو وہ بھی ان کو جلسہ نہیں کرنے دیں گے یا ان کے گھروں پر وہ بھی فائرنگ کریں گے، اور اس طرح سے ہمیں ایک پورے ملک میں موقع مل جائے گا کہ یہ دیکھیے اس طرح کے حالات کریٹ ہو چکے ہیں، لہذا الیکشن کو بھی ڈیلے کیا جائے۔ یہ تمام حربے جو استعمال کی جائے، جو لوگ زیادہ آگے نہیں سوچتے وہ تو صرف یہی دیکھ رہے ہیں کہ بس اسی یار حلقے کا معاملہ ہے یا اسی تحصیل کا معاملہ ہے یا اسی ضلع کا معاملہ ہے یا اسی علاقے کا معاملہ ہے۔ تو یاد رکھیے یہ اسی ضلع کا معاملہ نہیں، یہ اسی علاقے کا معاملہ نہیں، یہ اسی تحصیل کا معاملہ نہیں، یہ اسی حلقے کا معاملہ نہیں، یہ پورے پاکستان کا معاملہ ہے۔ اگر ایک جگہ پر چنگاری جب لگتی ہے نا تو جب آگ پھیلتی ہے تو وہ پھر اپنے ارد گرد تمام چیزوں کو لے لیتی ہے، چاہے وہ خشک ہو چاہے وہ خشک نہ ہو، ٹھیک ہے؟ لہذا اس چیز کو روکے، انسان کے بچے بنے۔ صبح سے یہ تماشا لگا ہوا ہے، صبح سے نہیں، کل رات سے نہیں، پرسوں سے، تو اس غنڈہ گردی کو، ان غنڈہ گردی کرنے والوں کو تھوڑی لگام ڈالیں۔ تو دوسری طرف سے ناظرین، عمران خان صاحب جیل میں بیٹھے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ڈیل کے ذریعے بہ نہیں آؤں گا، اور یہی بیان پوری دنیا کے سامنے آج سے 2 سال قبل 2021 کے اندر ٹی ایل پی کے سربراہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ وہ ڈیل کے ذریعے کسی بھی صورت باہر آنا پسند نہیں کریں گے، وہ ساری زندگی جیل میں بیٹھے رہیں گے۔ اس چیز کے گواہ وہ حکومتی علماء بھی ہیں جو اس کمیٹی کے ممبر تھے، 7 پتہ نہیں تھے یا 9 تھے۔ وہ جب سعد حسین صاحب سے ملنے گئے تھے تو سعد حسین صاحب نے بھی یہی کہا تھا کہ وہ ڈیل کے ذریعے باہر نہیں آنا چاہتے۔ آج وہی الفاظ عمران خان جیل میں بیٹھ کر دہرا رہا ہے کہ وہ ڈیل کے ذریعے باہر نہیں آتا یا نہیں آئے گا، یہ وہ ہے۔ دوسرا علامہ سعد حسین صاحب نے کہا کہ اس سے بڑا ظلم یار اور کیا ہو سکتا ہے کہ میرے کارکنان کی چادر و چار دیواری کا تقدس پامال کیا، سیدزادیوں کو ان لوگوں نے تھپڑ مارے اور بے گناہ لوگوں کو گرفتار کیا، 4th شیڈول لگایا، سب کچھ کیا، یعنی ہزاروں کی تعداد میں میرے کارکنان کو گرفتار کیا گیا۔ تو وہی باتیں عمران خان جیل میں بیٹھ کر کر رہے کہ دیکھیے ہمارے گھروں میں خواتین کو اٹھایا گیا، سڑکوں پہ گھسیٹا گیا، ان کے اوپر تشدد کیا گیا، میرے اتنی کارکنان کو کریک ڈاؤن کر کے گرفتار کیا گیا۔ یعنی وہی کی وہی چیزیں یہ بے شرم، یہ بے غیرت دہرا رہا ہے وہاں پر بیٹھ کر۔ کیوں؟ یہ اس وجہ سے دہرا رہا ہے، یہ کر رہا ہے کیونکہ سعد حسین صاحب نے یہ باتیں کی ہیں اور یہی وہی نقلیں دوبارہ سے یہ رپیٹ کر قوم کو سنا رہا ہے۔ قوم کو پتہ ہے کہ جو تم نے اپنے دور حکومت میں لوگوں کے اوپر ظلم کیا، ظلم کے پہاڑ توڑے، وہ قوم ابھی بھولی نہیں ہے، وہ قوم کو یاد ہے، اور وہ قوم ایک ایک چیز کا حساب لے گی۔ اور تم قوم کو نیا لولی پاپ دینے کی کوشش بھی نہ کرو، قوم یہ سب چیزیں جانتی ہے۔ لہذا تم اپنی جو ہنڈا گردی ہے وہ کسی دور میں کرتے تھے، اب تم سعد حسین رضوی بننے کی کوشش مت کرو۔ کوئی اپنی طرف سے کوئی تمہارے ذہن میں کوئی الفاظ آئیں یا جو اس کے چمچے کچے ہیں یا اس کے جو معاون خصوصی بننے ہوئے تھے ان سے ریکویسٹ ہے کہ نیو الفاظ اس کے منہ میں آپ ڈالیں، کیونکہ یہ چابی والا کھلونا ہے، جو اس کو چابی جیسے لگتی ہے یہ ویسے کے ویسے الفاظ کہتا ہے۔
تو جائیے اس کے الفاظ تھوڑے چینج کیجئے، کیونکہ یہ سعد حسین رضوی صاحب کی نقل اتار رہا ہے۔ سعد حسین رضوی صاحب ایک لیڈر ہے، اور لیڈر کی ہمیشہ جو دوسرے گیدڑ ہوتے ہیں وہ نقل اتارتے ہیں۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔